السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. میرے پیارے بھائیوں، میں آپ کا پیارا بھائی سنیاسی حکیم محمد بلال کلر کہار. میرے پیارے بھائیوں، میں آپ کے سامنے ایک بوٹی لے کر آیا ہوں جو بہت ہی لاجواب اور بہت ہی اعلیٰ درجے کی بوٹی ہے، جس بوٹی کا نام ہے افسنتین. یہ دیکھیں جی، یہ بوٹی افسنتین ہے جی، اور اس کو سٹے والی افسنتین کہا جاتا ہے. اور یہ خوشبودار ہوتی ہے، نرم ملائم ہوتی ہے. اوپر سے اس کا پتہ یہ دیکھیں جی سبز ہوتا ہے یہ، اور نیچے سے یہی پتہ سفید ہوتا ہے، اور خوشبودار ہوتا ہے اور بہت زیادہ نرم ملائم ہوتا ہے جی. یہ دیکھیں، اس میں ایسی کوئی چیز نہیں جس سے انسان کو الرجی پیدا ہو. کچھ ساتھی کہتے ہیں جی فلاں گاجر بوٹی سے الرجی ہوگی جی، کچھ کہتے ہیں جی میں اسے چھیڑ نہیں سکتا، کچھ ایسے کچھ ایسے. اکثر لوگ کہتے ہیں جی، یہ دیکھیں الحمدللہ یہ افسنتین ادھر ایک جگہ پہ کھڑی ہے جنگل میں. یہ دیکھیں، اس کا پتہ اوپر سے سبز اور نیچے سے سفید ہوتا ہے جی. یہ دیکھیں بھائی جان، اور خوشبودار ہوتا ہے، بہت اچھی بہت پیاری اس میں خوشبو ہوتی ہے، اور قابل برداشت یہ کڑوا ہوتا ہے، ہلکا سے یہ کڑوا ہوتا ہے، اور بہت ہی لاجواب اور قسم کا یہ ہوتا ہے. اور یہ افسنتین اصل افسنتین ہے. جن ہمارے بھائیوں کو افسنتین کا پتہ نہیں ہے، وہ یہ ویڈیو دیکھ لیں اور یہ چیک کریں اور یہ دیکھیں افسنتین جی، اصل افسنتین جس کو افسنتین کہا جاتا ہے. آج کل ہم کو بازار سے جو ملتی ہے وہ افسنتین نہیں ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں. جزاک اللہ.